پاکستانی اداکارہ عائزہ خان کی جانب سے اپنے انسٹاگرام ہینڈل پر ایک بہت ہی فلمی انداز کا رومانٹک فوٹو شوٹ پوسٹ کیا گیا ہے، جس میں میرے پاس تم ہو کے اسٹنر کے ساتھ ڈرامے کے بہتر حاف اداکار دانش تیمور بھی شامل ہیں۔ جی دوستو، دانش تیمور جو کہ ڈرامہ سیریل جان اسرار میں بہت ہی شاندار اداکاری کا مظاہرہ کر رہے ہیں، جبکہ دونوں کی گرما گرمی کیمسٹری دیکھی جا رہی ہے جو بظاہر عوامی مشاہدے کے لیے بہت ذاتی لگ رہی ہے۔ اس خاص فوٹو شوٹ میں عائزہ اور دانش کو نیلے رنگ کے شاندار کار کے ساتھ پوز دیتے ہوئے دیکھا گیا ہے۔ پہلی تصویر میں دانش تیمور کار کے سیٹ پر لیٹی ہوئے جبکہ ان کا سر گاڑی سے باہر پڑا ہے، کیونکہ عائزہ خان ان کے اوپر لپکی ہوئی ہے۔ جوڑے ایک دوسرے کے گرم جوشی سے دیکھ رہے ہیں۔ دوسری تصویر میں عائزہ کو نیلے رنگ کی جیکٹ پہنے ہوئے دیکھا گیا جبکہ وہ کیمرے کی طرف متوازے نظروں کے ساتھ پوز دیتی ہے۔ جب اس نے دانش کی گردن پکڑی ہوئی ہے، اداکار کیمرے کے پاس اپنے پیٹ کے ساتھ بیٹھا ہے۔ تیسری تصویر میں دونوں کو گاڑی کے ساتھ کھڑا دیکھا جا سکتا ہے جبکہ پیچھے سے کم ہوتی ہوئی بیریالے کے ساتھ ایک وسیع میدان دیکھا جا سکتا ہے۔ اس تصویر کے لیے دانش کی عائزہ کو سر کو پیار سے پکڑ رکھا ہے۔ ان تصاویر پر سوشل میڈیا صارفین نے کمنٹ سیکشن میں ریمارکس چھوڑے ہیں کہ یہ خاص فوٹو شوٹ کتنا ہاٹ ہے، اور یہ بھی ہے کہ عائزہ خان اور دانش کی چمکیلی کیمسٹری کو کوئی نہیں ہرا سکتا۔ جی دوستو، یاد رہے کہ یہ دونوں میاں بیوی ہیں اور پاکستان کے ایک بہت اچھے اداکار ہیں۔ جی دوستو، آج کی ویڈیو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں۔